یہ مجھ پہ حملہ ہوا ہے، انہوں نے قاتلانہ حملہ کیا، میرا چشمہ توڑا ہے، میرا چشمہ پختانہ دس دیا میرا تو پختانہ نہیں کر دی چھ کو ماں حملہ کی تھی یو ایسے چھ بار دس حملہ کرے کوئی شے نہ بے بجو نہ دے وے ڈنڈا چلا تم لوگ لیٹ کیوں ہوئے جی تم لوگ لیٹ کیوں ہوئے کب سے پہنچے ہیں کیا پہنچے ہیں نمبر میں پانچ نمبر میں تھے اپ کو نیچے بنا کے چلو اپنی کہانی کر رہا ہے چلو اس کو تانے لے کر آؤ ابھی کے بھی اس مسجد کا بڑا مجھے ابھی چاہیے اور تالا تو میں نے نہیں لگایا ابھی میں تالا لگاؤں میڈم یہ دونوں موبائل ہیں سیو کر کے اپنے پاس سینڈ کر کے ڈیلیٹ کر دیں۔